वर को खुराक आई अमरसी अछू जिंदग ईशानी वास्ता वसाइल और सबब लूटी वसाइल और सबब में बॉर्डरे को मरहमतुल्लाह औज़ु बिल्लाहि समील अली मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम رب جعل هذا البلد آمنا وارزق اهله من الثمرات چدرینا پیسر ما بی این پی عوامی شکریہ ادا کنا بارڈر ٹریڈ یونین طرفا کیا ہی مرچی اہم ایشو ہے کیا مرچ میں معیشت ریڈ ہڈی سرین یقینا آ ہی مسئلہ سرا آواز چسکتا اور امید کنے کہ انشاءاللہ آدگی پارٹیز ہم ای مسئلہ سرا آواز چسکنا بڑھ رہے میں علاقہ چونکہ منسلکیں گو بڑھ رہا مائی وقتا بارڈر لائن ہے نندو کے مردمی میں آبادی ٹوٹل کستے بارڈر لائن ہے آبادی ہیں انٹرنیشنلی قانون ہستے کہ ہر جگہ کستے بارڈر لائن سرا نندو کے مردم آہی ایریا و علاقہ آہ ڈسٹرکٹ میں بھائیں یا ڈویژن آدرہین آنا چھما بارڈر چونکہ آدگی سٹی کے چاہیے دور باں شہر ملک تو آہا چھما بارڈر کستے باقاعدہ دیگ بھی بھی سہولت دیگ بھی آہنی وسائل چمودہ رسینک بھی با میں ادا کستی مرچی تمامی سیکٹرز متاثرہ آ پراپٹی سیکٹر بھی آ کستی سبزی دکان بھی آ ہوتل بھی آ ریسٹورنٹ بھی آ بینک بھی سمال فیکٹریز شن گشک بھی زہری گپی ادا مختلفی یک ریسٹورنٹی تو کا دا پانزہ مردم کارائیں دا ادا دیگے پیسے ونیس تھے سرپت بیا کیا کل کچھ لیشن بکن تو اے شہر تہا بچھ کر رہی ای میں معیشت درہا کو بارڈرہ منحصرے تو لہٰذا میں گزارش ہمشے کہ ساریا گشک حمیبو کہ بھائی ٹینکر والا چھوں آبادا عرب پتی کرب پتی بھتگا بابا ادا کجام ٹینکر والا کستے لگ پتی بھتا ما زمبات دو ہزاریں گاڑی کلوزریں گاڑیاں اشانی کستے اما مالکانہ کستے لگ پتی و عرب پتی کنے ٹھیک ہے ویل اینڈ گڈ بلے مرچی ہما کستے 9 لاکھ آبادی صرف تربت شہر 10 لاکھ آبادی ہیں ٹھیک ہے نا آواران تاکہ کستے آ ڈسٹرکٹ آبادیاں بچار پنجگور مکران ڈویژن نے پورے ٹوٹل بلوچستان ہے آ ہی درہینانی معیشت کستے ہمیں بارڈرہ چ پورے بلوچستان منحصر ہیں تئی 2% ادا ملازم ہیں 2% ملازم ہیں آیا منا بگواشی 2% کستے سادے توکا 2% 98% وقت محنت کنگائیں وقت کستی صرف چھتو عزت لوٹگائیں 98% اوٹی سرا مناثریں وقت محنت کان اب بارڈر شکلہ کان ریڈی شکلہ کان مکینک شکلہ کان آٹوز شکلہ کان ریسٹورنٹ شکلہ کان چیک شکلہ کان بلے گاب اسی ہما وقت یہ آئی کر رہا 4 پیسہ کے کہ تو آپ بارڈر پچ بھی کنے ویل بھی کنے نو مرچی ہما کلوزر کستی تو کتا محدود ہما 2000 زمبات تو کستی گشتمانی ہزاران ہی صحابہ چلائینا لکان ہی صحابہ آورتا پا 400 ہمیں 400 پا 50 مرچی آورتا آخر ہمیں وڑا کو وجہ مراد جان گچکی صحابہ گوا یہ میں نو آت کا زندے مسئلے ہیں انسان ظاہری گھر پہ آپ کستی انسانا مرسی اچھون زندگ بود کتگا سرپد بے ورگ و خوراک آئی مرسی اچھون زندگ اشانی واسطہ وسائل اور سبب لوٹی وسائل اور سبب میں بارڈریں مائی گپا گشک لوٹیں اور آپ مقتدر ہیں گشک لوٹیں لہٰذا یہ مسئلہ بزور ہے ورنہ ادا کستی یک ہنچیں جمگٹائیں اور یکی ہنچیں شورش یہ کہتے ہیں کہ پدا درہا کائیں ہوتی دستان چستگنا ساری احمد استگا تقریباً ماہی اپیسر ہڑتال شکرا اور مختلف دھرنائے شکلا مختلف احتجاج شکلا ظاہری گپے لا پہ مسئلہ تو حل کت نہ کنے روزگار تو دات کت نہ کنے آخر مردم بکن اچھی یار زیادتیہ ظلمہ حدیہ سرپد میں ظلمہ حضرت علی فرمائنی کفر حکومتی برداشت کرنگ بھی ظالم حکمرانی برداشت کرنگ نبی تو ما ای جاگا کات کے مرچی میک اسے لاب بقاعدہ بر رکھ بھتا تو ما ای پدا ہمیں مقتد رہا اپیل کنا گزارش کنے بھائی بی این پی عوامی فورما چھے بارڈر ٹریڈ یونین کستے ہیں گزارش آئیں بی این پی عوامی فورما چھے آدگی پارٹیزن چھے لہٰذا یہ مسئلہ بگرے کراسنگ پوائنٹاں ببڑائیں نے مرچی آت کا تو یک کراسنگ پوائنٹے عبدوی شکلہ پچکتا یہ 9 لاکھ 10 لاکھ آبادی ہی شہرے گئے ہی ڈسٹرکے گئے کیچے گئے آواران ہوشاب آدگی کستے ہیں آبادی کے پہلتا لسبیلا تک گڑانیا زلیا عام لاپ لوٹا ہوئی بلوچستان دیگے کہ فیکٹریز جند نہیں دیگے کاروبار دیگے صنعت جند کی نہیں یہ مخلوقات مرچی تو بلکہ پرامن پرسکون بتنے کا الحمدللہ معیشت مسئلہ حالی منا بڑھ رہی ہے یہ مخلوق جنگ وجہ چیئے وجہ میں مرچی کستے معیشت مسئلے میں معیشت مسئلہ حل بھی یہ مسائل نہیں آیا
تو ادا شر ہے ما بچاریں جرائم بڑھ گائیں مرچی کستے رہزنی بڑھ گائیں آہی مستریں مسئلہ روزگارے گئیں روزگار بڑھ رہے کہ ترا اللہ تعالیٰ یک ہنچیں جا گئی اچھ نوازیں تھا لہٰذا ما مقتد رہے اچھ گزارش کریں کہ بھائی بھر وقتا یہ مسئلہ حل بھی کریں چوم ابھی کی مسائل کستے گمبیر بھی بانتو یہ خطرناکی شکل اختیار بھی کنا منت وارا وجہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ